اچانک جو یہ دیوار تھا آپس میں یہ ایسا ٹوٹ گیا ٹوٹ گیا۔ ہم نے زور سے آواز لگائی تھی کہ بچو، ہم نے آواز لگائی تھی، اچانک وہ جو ہے نا مکان کی شتریہ وہ ٹوٹ گئی اور پتھر جو ہے نا وہ نیچے آ گیا۔ پچھلے دنوں جو بارش ہوئی تھی نا، اس سے چشمے ابل پڑے ہیں، تو اس کے پانی کے ساتھ ابھی جب بارش کا پانی مل جاتا ہے تو دریاؤں میں بہت تیزی سے پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوتا ہے، تو اس کے ارد گرد جو آبادی ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ خطرات ہے۔ اسے جو ہمارا بی بی تھا وہ چائے کا ناشتہ بنا رہا تھا، تو اچانک جو ہے نا مکان کے اوپر کوئی آواز آ گیا پتھر کی، تو میں مکان سے باہر نکلا، اچانک وہ جو ہے نا مکان کی شتریہ وہ ٹوٹ گئی اور پتھر جو ہے نا وہ نیچے آ گیا۔ ہمارا 17 سال کی بیٹی اور 9 سال کی بیٹی اور 21 سال کی اور 9 مہینے کی وہ بیچ میں وہ دب گئی تھی۔ اس سال بہت زیادہ بارشیں ہوئی ہے، 4 دن مسلسل بارش ہو رہی تھی، اس کی وجہ سے جو پانی ہے وہ زمین پانی سے بھر گیا ہے، ہر جگہ سے چشمے جو ہے ابل پڑے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ لینڈ سلائڈنگ بہت زیادہ ہوئی ہے، یہاں پر بہت سارے گھر جو ہے وہ بھی گر گئے ہیں۔ میرے تقریباً 42 سال عمر ہے، میں نے کبھی بھی اس طرح کے نقصانات ادھر نہیں دیکھے جب جو ابھی ہوئے ہیں۔ پچھلے 3 سالوں سے کنزیکٹولی بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ دیکھیں، پہلے جو اس طرح کے موسم میں اگر بارش ہوتی تھی تو وہ تقریباً 15-20 منٹ بارش برس جاتی تھی، اس کے بعد بارش تھم جاتی تھی۔ اب بے وقت بارشیں ہو رہی ہیں، ضرورت سے زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر ہمارے جتنے متعلقہ ادارے ہیں پی ڈی ایم اے کی جو کنٹیجنسی پلانس ہیں تو اس کے مطابق وہ پلانس بن رہے ہیں۔ Pakistan, which represents less than 1% of global emissions, did not cause the climate crisis, but it is living with its worst impacts. No country deserves to endure what happened to Pakistan.